hacer aquí las tonterías de la mano. Me ha pedido ahora la policía que yo quiero tomar la mostrada, fue el canal sin ganarse. Al tomar a la quien fue el sistema de la ruta. No sé por qué fue el sistema para el parque de Chertao. Ese barrio fue la milita de Chertao. Había un bit de Chertao que es la protestante de Abamia, Pastor Vizmatia, aunque es factura o también que han tenido cosas diferentes. Para mí, no sé, me dijeron que estuve aquí, que le entrar, que están en Chertao. Ahora, yo vi un bit de Chertao que a mí va a decir, آئین کے گوشوارا سوئم میں منتظر عبارت کے مطابق آج صرف اپنی رکنیت کا ہم اٹھائیں گے حل بھی اجتماعی طور پر ہوگا حتنا میں آپ تمام معجد راکیم کے سامنے میز پر رکھ دیے گئے ہیں حتنا میں خالی جگہ پر آپ اپنا نام درج اور آخر میں اپنا دستخط فرمائیں گے حل اٹھانے کے بعد تمام اراکین اسمبلی دستخط شدہ نامہ اسمبلی امبر کے حوالے کریں گے طریقہ کار کے مطابق میں اب حلف نامہ پڑھوں گا آپ تمام معزز اراکین اپنی اپنی نشستوں پر کھڑے ہو کر میری تقریر کریں گے تاہم حلف نامے کی خالی جگہ میں آپ اپنا نام لیں گے میں ایک حوالے سے جماعت کار بلوچستان
سیکرٹری اسمبلی کے بائیں جانب رکھے گئے حلف نامہ جسر پر